बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज मेरा दिल बुरी तरह धड़क रहा था। रात के 10 बजे का वक्त था। मुझे 1 साल पुरानी बातें फिर से याद आ रही थीं। इसी दिन यही वक्त था जब भैया की तीसरी शादी हुई थी। हम सब लोग ख्वाबे खरगोश के मज़े ले रहे थे कि भैया के कमरे से चीख की हल्की सी आवाज़ सुनने को मिली थी, और फिर सुबह जो हुआ उसने हम सब घर वालों को दहला कर रख दिया था। हमारी नाशीन भाभी, जिन्हें हम इस कदर प्यार से ब्याह कर लाए थे, वो अपने कमरे में हमेशा हमेशा के लिए हमें छोड़कर जा चुकी थीं। नाशीन भाभी जवान और खूबसूरत थीं। उनकी अचानक मौत पर सब लोग हैरान रह गए। अगर हमारी रिश्तेदारी ना होती तो शायद नाशीन के अम्मा अब्बा हम लोगों पर केस कर देते, क्योंकि नाशीन भाभी के चेहरे की हालत बता रही थी कि वो किस कदर अजियत में रही होंगी। नाशीन भाभी का चेहरा स्याह पड़ चुका था और उनके मुंह से झाग बह रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे उन्हें जान से मार दिया गया हो, लेकिन भैया पर कोई ऐसा इल्ज़ाम लगाने का सोच भी नहीं सकता था। वो ना सिर्फ रहम दिल थे बल्कि इंतहाई शरीफ तबीयत के मालिक थे। खैर, कुछ अरसा भाभी का शौक मनाने के बाद हमने अपने भाई के लिए एक बार फिर लड़की तलाश करना शुरू कर दी। इस बार जिस घराने से हमें लड़की मिली थी, ये लोग बहुत खूबसूरत थे। इनकी ख़ानदानी खूबसूरती थी। मेरी भाभी शाजिया को जो भी देखता रश्क भरी निगाहों से देखता। शादी हुई तो मेरा दिल धड़क रहा था। न जाने क्यों मुझे लग रहा था कि आज रात शाजिया भाभी इस ज़िंदगी से नाता तोड़कर हमसे बहुत दूर चली जाएंगी। आखिर नौशीन भाभी के साथ भी तो ऐसा ही हुआ था। तब मैंने दिल ही दिल में सोचा कि अब मैं ऐसा नहीं होने दूंगी, क्योंकि ऐसे हुई थी और इसके पीछे ज़रूर कोई ना कोई मुअम्मा था। अगरचे हमें ये सब अभी तक मालूम ना था कि इसकी वजह क्या है, लेकिन एक जैसी अमवात होने की वजह तो साफ ज़ाहिर है कि उसके पीछे कोई ना कोई हाथ है। ये तो खैर से लोगों की शराफत थी कि इन्होंने हम पर गलत इल्ज़ामात नहीं लगाए, वरना ऐसे घर में रिश्ता कौन देता है। शाजिया को हम ख़ानदान से ब्याह कर लाए थे। उसके माँ बाप गरीब थे। इस सब के बावजूद भी इन्होंने अपनी बेटी का रिश्ता हमें दे दिया। हम उनके मशकूर थे, मगर शादी के दिन मैंने अपने दिल में तहैया कर लिया कि शाजिया के साथ वो सब नहीं होने दूंगी जो मेरी बाकी भाभियों के साथ हुआ। मैंने शाजिया के साथ बातचीत शुरू कर दी। रात को जब हम दुल्हन को उसके कमरे में लेकर गए तो मैं उसके पास ही बैठी रही। वो बहुत डरी सहमी मासूम सी लड़की थी। मैं उससे बातें करती तो वो जवाब देती जाती। उसने खुद से कोई बात नहीं की। तब मैंने कहा, आज रात में यही रह जाती हूँ, क्योंकि हमारी पिछली भाभियों के साथ जो हो चुका है मैं तुम्हारे साथ नहीं होने देना चाहती। उसने खौफज़दा निगाहों से मेरी तरफ देखा। क्या हुआ था आपकी पिछली भाभियों के साथ? कुछ नहीं, अभी तुम्हें पता चल जाएगा, लेकिन फ़िलहाल इस बारे में बात करना अच्छी बात नहीं। मैंने उसे समझाया। वो किसी बच्ची की तरह हाथ बांधे बैठी रही। उसने तो इस बात पर कोई एतराज़ नहीं किया कि मैं रात को उसी के कमरे में ठहर जाऊं। थोड़ी देर बाद मगर जब भैया आए तो अम्मा ने मुझे कमरे से बाहर जाने का कहा। बोली, मियाँ बीवी के मामलात में दखल अंदाजी करना अच्छी बात नहीं, तुम जाकर अपने कमरे में सो जाओ। मगर मुझे चैन कहाँ था। मैं अम्मा और भैया दोनों से लड़ पड़ी। अम्मा, आप नहीं जानती पिछली भाभियों के साथ क्या हुआ। इन्हें भी अकेला छोड़ देंगे तो वहीं पर देखना चाहती हूँ कि आखिर इस कमरे में ऐसा क्या है। हो सकता है ना अम्मा कि हमारे जागने से वो अफसोसनाक वाक़या टल जाए। अब ऐसा कुछ नहीं होगा, अम्मा ने मजबूती से कहा। अम्मा, आपने तो पहले भी ऐसा ही कहा था। इसकी क्या गारंटी है कि कुछ नहीं होगा। मेरी ज़िद पर अम्मा सोच में पड़ गई। सच बात तो ये है कि भैया भी डर रहे थे। फिर भैया खुद ही कहने लगे, अच्छा नाज़िया, तुम ऐसा करो, तुम यहीं इसी कमरे में सो जाओ, मैं सोफ़े पर लेट जाता हूँ। हो सकता है कि रात को कोई ऐसा वाक़या पेश आए तो हम दोनों की ज़रूरत पड़े। मुझे खुद इस वाक़े की समझ नहीं आती। मैं चाहता हूँ कि तुम यहीं रुको। भाई की बात सुनकर मैंने खुदा का शुक्र अदा किया कि आज मैं भाभी की जान बचाने में कामयाब हो जाऊंगी। थोड़ी देर के बाद मैंने कमरे की रोशनी बुझा दी
اور کمرے میں ایک ہلکا سا لیمپ جلا دیا۔ شازیہ مجھ سے باتیں کرتے کرتے حجلۂ عروسی میں ہی سو گئی۔ میں اسے دیکھتے دیکھتے نہ جانے کب نیند کی وادیوں میں کھو گئی۔ تب اچانک میری نظر سامنے والے کمرے پر پڑی جہاں مجھے ایک سایہ سا نظر آیا۔ میں ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی۔ یا اللہ، نہ جانے کیا ہونے والا ہے، کہیں کوئی بھابھی کا دشمن ہی تو نہیں جو ان کی جان لینے آ رہا ہے۔ میں نے دل میں سوچا۔ آگے کھڑا شخص جس کا سایہ پڑ رہا تھا وہ بھی کالے رنگ کے لباس میں ملبوس تھا اور اس کا قد کافی اونچا لگ رہا تھا۔ یہ دیکھ کر میرا وجود کانپنے لگا۔ اس سے پہلے کہ وہ شخص ہمارے کمرے تک آتا، میں نے چیخ ماری اور بھیا کو جگا دیا۔ بھیا اٹھو، وہ آ گیا، وہ بھابھی کو مارنا چاہتا ہے، میں جنونی انداز میں کہے جا رہی تھی۔ بھائی بھی آنکھیں ملتا اٹھ کھڑا ہوا۔ کہاں ہے وہ؟ کون ہے؟ کس کی بات کر رہی ہو؟ بھائی مجھ سے پوچھنے لگے۔ بھیا، کمرے کے دروازے پر کھڑا تھا وہ، ابھی ادھر کو ہی آ رہا ہوگا۔ میں نے بھائی سے کہا، مگر ہم تو نہتے ہیں، ہمارے پاس ایسی کوئی چیز نہیں کہ ہم اپنا دفاع کر سکیں۔ میں نے کہا۔ اسی افراتفری میں شازیہ بھی اٹھ کر جاگ گئی تھی۔ وہ بھی اپنے بٹ پر ڈری سہمی بیٹھی تھی۔ بھیا کچھ سمجھ نہ پا رہے تھے کہ اس صورتحال میں کیا کریں۔ اب سوائے اس قاتل کا انتظار کرنے کے اور کوئی راستہ ہمارے پاس بچا نہیں تھا۔ تب بھائی نے عقل مندی یہ کی کہ کمرے کے فون سے بڑے بھائیوں کو فون کر کے جگا دیا۔ کہا کہ کمرے میں کوئی آ رہا ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ مسلح ہو، اس لیے تم لوگ باہر آ کر دیکھو، اگر کوئی خطرے کی بات نہ ہو تو ہی ہم باہر آئیں گے۔ باقی بھائی اور ہمارے رشتہ دار دوڑے دوڑے آئے۔ سبھی نے روشن کر کے راہداری کو دیکھا مگر وہاں کوئی نہیں تھا۔ سب کے سامنے میری سبکی ہوئی۔ میں نے تو اپنی واضح آنکھوں سے اس سائے کو ہمارے کمرے کی طرف آتے دیکھا تھا، مگر کسی کو نہ پا کر اب سارے ہی مجھے مشکوک نظروں سے دیکھ رہے تھے، جبکہ میں اچھی طرح جانتی تھی کہ یہ میرا وہم نہیں ہے بلکہ ایسا واقعی میں نے دیکھا تھا۔ خیر، سب لوگ اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے۔ ہمیں تو کیا نیند آنی تھی، رات کے 3 بجے کا وقت تھا۔ میں نے جا کر تہجد کی نماز پڑھی، وضو کیا اور پھر فجر کی نماز کے لیے انتظار کرنے لگی۔ شازیہ بھی پریشان سی تھی۔ اس سارے ہنگامے میں اسے کیا نیند آتی۔ اس نے اپنا عروسی لباس تبدیل کیا اور سفید کپڑے پہن لیے۔ ہم سب نے اکٹھے نماز ادا کی۔ نماز کے بعد میں اپنے کمرے میں چلی گئی۔ دیکھا تو اماں بھی تسبیح پڑھ رہی تھیں۔ میں نے ان کو ساری بات بتا دی۔ میری بات پر وہ ہمیشہ یقین کیا کرتی تھیں، چاہے کوئی میری بات مانے نہ مانے۔ اماں میری بات سن کر پریشانی سے بولی، بیٹی، اگر تو نے اس سائے کو دیکھا ہے تو لازمی نہیں کہ وہ انسان ہو، وہ کوئی جنات یا پھر دوسری مخلوق بھی تو ہو سکتی ہے۔ اماں کی بات سن کر میں بھی سوچ میں پڑ گئی۔ بات تو اماں کی 100% درست تھی، کیونکہ کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ جنات انسان کی شادیاں رکوانے کے لیے انسان کے ساتھ طرح طرح کے حربے کرتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ بھائی پر کوئی جن زادی عاشق ہو، میں نے دل میں سوچا، اور اسی وجہ سے بھائی کی تینوں بیویاں موت کے گھاٹ اتار دی گئی ہوں۔ اب ساری بات میری سمجھ میں آ گئی تھی۔ اماں نے بھی میری بات سے اتفاق کیا، بولی، تمہارے بھائی پر کسی چیز کا سایہ ہے، ہمیں سب سے پہلے اس کا حل نکالنا پڑے گا۔ تب اماں نے اپنی ایک منہ بولی بہن سے بات کی۔ ان کے پاس کافی وظائف وغیرہ ہوتے تھے جن کی وجہ سے وہ کافی مشہور بھی تھیں اور عملیات کی ماہر جانی جاتی تھیں۔ آسیب کا توڑ اور ہر قسم کے جادو کا حل ان کے شکیلہ خالہ کے پاس گئیں۔ شکیلہ خالہ نے 4 وظائف اماں کو پڑھنے کو دیے، لیکن ان 4 وظائف کے لیے رات بھر جاگنے کی ضرورت تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ سفید کپڑوں کا استعمال لازمی تھا۔ اماں نے بھابھی کو سفید کپڑے پہننے کی ہدایت کی اور وہ 4 وظائف پڑھنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا شروع کیا، مگر مسئلہ یہ تھا کہ امی کا بلڈ پریشر اکثر ہائی رہتا تھا۔ انہیں احتیاط کی ضرورت تھی اور ان کے لیے رات کی نیند پوری کرنا ضروری تھا۔ ایسے میں سب کی نظریں بڑی بھابھی پر جم گئیں۔ بڑی بھابھی کو بیوہ ہوئے تقریباً 6 سال گزر گئے تھے۔ ہم سب ان کی عزت کرتے تھے۔ ان کی شخصیت میں اس قدر سنجیدگی اور وقار تھا کہ کوئی بھی ان کے سامنے اف تک نہ کرتا۔
خاندان میں ان کی عزت یوں تھی جیسے کسی بڑے پیشوا کی ہوتی ہے۔ امی کی بیماری کا خیال کرتے ہوئے میں نے بھابھی سے منت کی، بھابھی مجھے آپ پر پورا یقین ہے، یہ عمل آپ ہی کر سکتی ہیں۔ اگر آپ ہماری مدد کریں گی تو بھیا کی دلہن شاید بچ جائے، کیونکہ مجھے تو سچ پوچھے ابھی بھی ڈر لگ رہا ہے۔ اگرچہ پہلی رات کو کچھ نہیں ہوا، مگر اس کے بعد کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ ہمیں یہ سب ہونے سے پہلے ہی سوچنا چاہیے۔ بڑی بھابھی نے میری بات پر ہاں میں سر ہلایا۔ وہ یہ عمل کرنے کے لیے آمادہ ہو گئیں، مگر اس عمل کے لیے پوری رات جاگنا کافی مشکل بات تھی۔ خیر، بھابھی پر گھر کے کام کاج کا بوجھ کم کر دیا گیا تاکہ وہ رات کو بیٹھ کر آرام سے وظائف پڑھ سکیں۔ ہمارے گھر میں ویسے بھی ایک نوکرانی آتی تھی جو گھر کا سارا کام کر جاتی، سو ہم نے دونوں بھابھیوں کو آرام سے رکھا ہوا تھا۔ شام کا وقت تھا، ہم سب لوگ اپنے اپنے کمروں میں موجود تھے۔ بھابھی کھانا کھا کر اپنے بات چیت نہیں کی۔ مجھے ان کا رویہ کچھ عجیب سا لگا، یا وہ پریشان تھیں یا ہم سے ناراض تھیں، شاید ہم نے کوئی نامناسب بات کر دی ہو، مگر پھر ان کا سنجیدہ رویہ دیکھ کر مجھ میں کچھ پوچھنے کی ہمت نہیں ہوئی۔ میں بھی کھانا کھا کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ رات کو مجھے عموماً جلد ہی نیند آ جاتی تھی، مگر آج ایسا نہیں ہوا۔ عجیب سی بے چینی تھی جو میرے دل کو چین نہ لینے دیتی۔ میں بار بار کروٹ بدلتی، کبھی جی چاہتا کہ جا کر باہر پانی پی آؤں یا ایک چکر صحن کا لگا آؤں۔ اسی ساری کشمکش میں رات کے تقریباً 2 یا 3 بجے کا وقت ہو گیا۔ میں اپنے کمرے سے چپکے سے نکلی، دبے پاؤں آگے بڑھنے لگی۔ میں کچن سے جا کر کچھ کھانے کی چیز لانا چاہتی تھی۔ مجھے اگرچہ ڈر بھی لگ رہا تھا، مگر میں آگے بڑھتی جا رہی تھی۔ راہداری سے گزرتے ہوئے اس وقت میری روح کام کر رہ گئی جب مجھے لگا کہ شازیہ بھابھی اور بھیا کے دروازے کے باہر کوئی بیٹھا ہوا ہے۔ اس نے وہی کالے رنگ کے کپڑے پہن رکھے تھے، جبکہ ہاتھ میں کوئی ٹوکری نما چیز تھی۔ یہ دیکھ کر میری ریڑھ کی ہڈی میں جیسے سنسناہٹ سی دوڑ گئی۔ میں نے ایک قدم آگے نہ بڑھایا، وہ شخص بھی یوں ہی بیٹھا رہا۔ مجھے کچھ غلط ہونے کا احساس ہو رہا تھا۔ میں اگر یہیں چیخ مارتی یا شور مچاتی تو وہ شخص پہلے سے بھی زیادہ چوکنا ہو جاتا۔ سیکنڈ کے 1000ویں حصے میں نے سوچ لیا کہ مجھے کیا کرنا ہے۔ میں وہیں سے پلٹی اور بڑی بھابھی کے کمرے کی طرف جانے لگی۔ مجھے یہ جان کر بہت حیرت ہوئی کہ بھابھی کا کمرہ تو پہلے سے کھلا ہوا تھا۔ میں نے اندر گھس کر دروازے کو کنڈی لگا لی اور پھر آہستہ سے بھابھی کو جگانے کی کوشش کرنے لگی۔ میں نے کمرے کی روشنی نہیں جلائی کہ کہیں باہر بیٹھے شخص کو انداز جائے کہ گھر والے جاگ گئے ہیں۔ ان کے بستر پر آگے بڑھ کر ٹٹولنے لگی، مگر وہاں کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ مجھے لگا شاید وہ کہیں باہر گئی ہوں گی، میری طرح ان کا بھی دل گھبرا رہا ہوگا۔ میں نے بھابھی کے کمرے میں موجود فون سے اپنے چھوٹے بھائی کو فون ملایا، جو رات کو اکثر دیر تک جاگتا رہتا تھا۔ اس وقت بھی وہ شاید پڑھ رہا تھا۔ اس نے فوراً ہی فون اٹھا لیا۔ میں نے جلدی سے اسے سارے مسئلے سے آگاہ کیا۔ میری بات سن کر اس نے مجھے یہیں رہنے کا کہا اور خود اپنے کمرے سے نکل گیا۔ 5 منٹ نہ گزرے ہوں گے کہ ساری راہداری روشن ہو گئی۔ ایک تیز آواز کے ساتھ میرے چھوٹے بھائی کی آواز آئی، ہلنا مت، جو بھی ہو وہیں پر بیٹھے رہو ورنہ تمہاری جان لے لوں گا میں۔ بھائی کی آواز سن کر میری جان میں جان آئی۔ میں کھڑکی سے دیکھنے لگی۔ میرا چھوٹا بھائی اماں کے ساتھ کھڑا تھا، دوسری طرف میری بہنیں تھیں اور میں بہت ڈر رہی تھی۔ دروازے کے باہر جو شخص موجود تھا وہ جوں کا توں وہیں بیٹھا رہا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے اس نے سانپ سونگھ لیا ہو۔ اس کی خاموشی دیکھ کر ہم سب اور ڈر گئے۔ خدا نہ خواستہ یہ اچانک میرے بھیا پر حملہ نہ کر دے، میں نے سوچا، مگر ہماری حیرت کی انتہا اس وقت نہ رہی جب وہ شخص وہیں پر سر جھکائے بیٹھ گیا۔ تب میرے چھوٹے بھائی نے ہمت کی اور آگے بڑھ کر اس کا کپڑا کھینچا۔ اس نے کالی چادر اوڑھ رکھی تھی۔ جیسے ہی بھیا نے چادر کھینچی، ہم سب کے تو جیسے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہاں کوئی اور نہیں، بڑی بھابھی بیٹھی تھیں۔ بھابھی آپ یہاں؟ بھیا نے حیرت سے پوچھا۔ ہاں، تم لوگ یہاں کیوں آ گئے ہو؟ میں اپنا کوئی عمل کر رہی تھی۔
इसी सिलसिले में यहाँ आई थी। भाभी ने बड़ी सी टोकरी पर हाथ रखते हुए कहा, जैसे वो हमसे कुछ छुपाना चाह रही हूँ। रात के इस पहर दरवाजे की चौखट पर बैठकर तुम कौन सा अमल कर रही थी बहू? अम्मी ने पूछा। अम्मी जान, आपको तो पता है, आपने खुद ही तो मुझे ये अमल करने को कहा था। हाँ, मगर वो अमल तो मुख्तलिफ था। तुम्हारे हाथ में क्या है ये? अम्मी ने आगे बढ़कर भाभी से टोकरी ले ली और जब टोकरी का ढक्कन उठाया तो खुदा का शुक्र कि बचत हो गई, वरना उसमें एक अदद जहरीला नाग मौजूद था और उस नाग का एक ही डंग इंसान की जान लेने के लिए काफ़ी था। खुदाया, ये तुमने अपने पास क्यों रखा है? कहीं तुम पागल वागल तो नहीं हो गई? अम्मी ने बहू पर बरसते हुए कहा। नहीं अम्मी जान, ये तो बस अमल के सिलसिले में रखा था। आपको मालूम तो है, ऐसे अवामिल के लिए क्या कुछ नहीं करना पड़ता। भाभी का चेहरा लाल हो रहा था। उनकी घबराहट साफ बता रही थी कि वो झूठ बोल रही हैं। मैं नहीं मानती, तुमने काले कपड़े पहन रखे हैं और फिर नहीं होता सिवाय मौत के अमल के। अम्मा की आखिरी बात ने हम सबको चौंका कर रख दिया। तो क्या इसका मतलब था कि बड़ी भाभी? नहीं, इससे आगे तो हम सोच भी नहीं सकते थे। अम्मा ने बड़ी भाभी को उस वक्त तो कुछ न कहा। उनसे सांप लेकर छोटे भाई से कह दिया कि इसे जाकर कहीं वीराने में छोड़ दो या किसी सपेरे को दे आओ। इसे मारने की गलती मत करना, वरना सांप की आंखों में उसके मारने वाले का अक्स रह जाता है और दूसरे सांप इसका बदला लेते हैं। भैया ने अम्मी की बात पर अमल किया। अगले दिन वो सांप सपेरे के पास पहुंचा दिया गया, मगर घर वालों पर यह हकीकत आश्कार हो चुकी थी कि बड़ी भाभी की नीयत ठीक न थी। उसके एक हफ्ते बाद अम्मा ने अपनी तहकीक जारी रखते हुए मेरी एक डॉक्टर कज़िन को बुलवाया। उसे उस सांप का जिक्र किया, सारी बात उसे समझाई तो वो भी यही कहने लगी कि आपकी तीनों बहुओं की मौत किसी के काटने से हुई है। इस बात ने हम सबको अफसरदा कर दिया। भाभी की इज्जत और मोहब्बत हमारे दिलों से जाती रही। हम सोच भी नहीं सकते थे कि छोटे भैया को पाने के लिए वो इस हद तक भी गिर सकती हैं। हालांकि हम सब ने उन्हें इज्जत दी, मान दिया और अपने घर में एक फ़र्द की तरह ही रखा। उनके बेवा हो जाने के बाद किसी किस्म का फ़र्क न किया, मगर इन्होंने एक बड़ा जुर्म किया था और आप तो जानते हैं कि कत्ल के जुर्म की कोई माफ़ी नहीं। मगर हम औरत होने के नाते उन पर ये इल्ज़ाम लगाकर उन्हें थाने कचहरी के चक्कर नहीं लगवाना चाहते। अम्मा कहती हैं, इस औरत को खुदा इसके किए की सज़ा खुद ही देगा। हम इसके मामले में कुछ न कहेंगे और अल्लाह के कहर का इंतज़ार करेंगे। मगर मैं समझती हूँ कि भाभी को सज़ा होनी चाहिए। उनको कानूनन इस जुर्म का मज़ा चखाना चाहिए जो इन्होंने महज अपनी ख्वाहिशात के हुसूल के लिए किया। इस बारे में आप क्या कहते हैं? मुझे अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। आपको अगर ये कहानी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस तरह की मज़ीद कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। कहानी सुनने का शुक्रिया। आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।